أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم اہل علم، اللہ سبحانہ وتعالی ہماری اس بیٹھنے کو قبول فرمائے اور ہماری حسنات میں شمار کرے. ایک اہم موضوع لے کر ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں. عالم اسلام کی ایک عظیم شخصیت یحیٰ بن معین رحمہ اللہ، جن کی خدمات بہت ہی عالی ہیں اور بہت ہی وسیع ہیں، اور جن کی خدمات اس قدر عظیم الشان ہیں کہ آج ہم بہت ہی اطمینان کے ساتھ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کذب ہے، یہ واقعتاً اللہ ہی کی رسول کی حدیث ہے، یہ شریعت کا حصہ ہے، یہ شریعت کا حصہ نہیں ہے. پچھلے ادیان کی طرح، یہود و نصارہ کی طرح، ہمارا دین اس طرح سے جو ہے یعنی خلل کا ذریعہ نہیں بن پایا ہے. جن افراد کو اللہ نے اس کے لیے انتخاب کیا ہے، اس میں سے امام یحییٰ بن معین رحمہ اللہ ایک عظیم الشان شخصیت ہیں. ان کی شخصیت کا انتخاب کرنے کی جو بہت ہی بڑی وجہ وہ یہ ہے کہ یہ وہ شخصیت ہیں جن کا نام ہم بکثرت سنتے ہیں، روزانہ پڑھتے ہیں اور بارہا سنتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اس عظیم شخصیت سے متعلق ان کی زندگی کے مختلف گوشے، ان کی علمی خدمات، ان کا تقویٰ، ان کی طہارت، ان کا اخلاص، ان کا عقیدہ اور اللہ رب العالمین کے دین سے ان کا لگاؤم اور آخرت سے متعلق ان کا تقدم، یہ سب چیزیں ہم سے اوجھل رہتی ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ محدثین کا تعلق صرف اتنا ہے کہ حافظہ بڑا مضبوط تھا، کسی کی توثیق اور کسی کی تجریح کرتے تھے، کچھ حدیثیں یاد تھیں، ایسی بات نہیں ہے. ان کا اخلاص، ان کا اللہ رب العالمین سے تعلق اور دین سے ان کی وابستگی، یہ بہت ہی اہم چیزیں ہوتی ہیں. یہی ایک انسان کی کامیابی کی سب سے بڑی دلیل ہوتی ہیں. یحییٰ بن معین رحمہ اللہ کی زندگی سے متعلق بہت کچھ کہا جا سکتا ہے. یہ ایک طرح کے آزمائش سمجھ لیں کہ ان کی زندگی کے کس حصے کو رکھیں اور کون سا حصہ جو ہے آج کے ہمارے اس درس سے باہر رکھیں. یہ ایک بہت بڑی آزمائش ہے، کیونکہ یہ جو چہارشمے والی جو کلاس ہے، جیسے کہ میں نے بارہا کہا ہے کہ بس ایک سوچ دینا مقصود ہے کہ مقصدیت ہماری واضح ہو جائے کہ زندگی کا گزران کیسا ہمارا ہو. اس کے لیے کچھ ہلکی پھلکی باتیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں. اگر شخصیت سے متعلق گفتگو کریں امام یحییٰ بن معین رحمہ اللہ سے متعلق، اگر تو اس کو گھنٹے چاہیے تبھی بھی جا کر کے بات پوری نہیں ہو پائے گی. یہ اتنی عظیم شان شخصیت ہے. میں بس ہلکے پھلکے چند باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یحییٰ بن معین کون ہے رحمہ اللہ. ساتھ میں یہ بھی آپ کو ایک طریقہ مل جائے گا کہ اتنی بڑی مقدار میں جو روات ہیں اور عظیم الشان روات ہیں، بڑے محدثین ہیں، ان سب کی زندگی کو ہم کس نقطۂ نظر سے پڑھنا چاہیے، کیسے معلومات حاصل کرنا چاہیے، وہ بھی ایک طریقہ معلوم ہو جائے گا. تو نہایت اختصار کے ساتھ میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا، ایک 45 منٹ کے آس پاس اس کے اندر کا درس رہے گا یہ انشاءاللہ. سب سے پہلی بات، یحییٰ بن معین رحمہ اللہ ان کا جو نام ہے، یعنی آپ دیکھیے کہ تاریخ بغداد اٹھا لیجئے اور کتاب الجرح و تعدیل ابن ابی حاتم الرازی کی، اور کتاب الثقات ابن حبان کی، اور جرح و تعدیل سے متعلق جتنی بھی کتابیں ہیں تاریخ سے متعلق، اور بعد میں امام ذہبی رحمہ اللہ کی سیر عالم نبلا، تذکرۃ الحفاظ، اور جو ہے ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کی تہذیب الکمال فی اسماء الرجال، ان سب کتابوں میں آپ کا ترجمہ حیات آپ کو مل جائے گا. میں نہایت اختصار سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. آپ کا جو نام ہے وہ ہے یحییٰ ابن معین ابن عون ابن زیاد ابن بسطام رحمہ اللہ. ابو زکریہ آپ کی کنیت ہے. آپ کے نام کے ساتھ المری لگا ہوا رہتا ہے، ایک نسبت ہے، بتاتا ہوں میں آپ کو کس طرح کی نسبت ہے. اور الغطفانی، وہ بھی آپ کے نام کے ساتھ نسبت جڑی ہوئی ہے. البغدادی، وہ بھی آپ کے نام کے ساتھ یہ نسبت جڑی ہوئی ہے. البغدادی اس لیے کہ آپ بغداد میں پلے بڑھے، اور بغداد کے قریب میں ایک علاقہ ہے جہاں کے لوگ، جہاں الانبار، آج بھی آپ دیکھیں گے وہی نام ہے، اور جو ہے بہت بڑا شہر ہے الانبار. تو بغداد اس دور میں بغداد سے کافی دوری پر تھا مغربی جانب، تو وہاں کے آپ باشندے ہیں، وہیں سے آپ کی نشو نما ہوئی ہے، بعد میں آپ بغداد آئے ہیں، تو اہل الانبار سے آپ کا تعلق ہے. لیکن بغدادی اس لیے لکھا ہوا رہتا ہے کہ پوری زندگی آپ کی وہیں سے جڑی ہوئی ہے.
بنو غطفان معروف ہیں، جو مملکت سعودیہ آج کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو اس کا جو شمالی حصہ ہے، تبوک کا جو نیچے کا حصہ ہے، یعنی ملک شام، ملک شام اور اردن، اردن کا جو جنوبی حصہ ہے، اس سے جڑا ہوا جو علاقہ ہے تبوک اور بنو غطفان، وہیں پر رہا کرتے تھے بنو غطفان. اس کے ایک شخص ہیں، اس کی جو بنو غطفان ہیں، غطفان معروف ہے، سیرت رسول میں پڑھا ہوگا آپ نے، اس کی ایک شق ہے المرہ، مرہ مرہ نام کے ایک صاحب ہیں، اسی کی خاندان، انہیں کے خاندان سے ایک فرد ہیں جن کا نام ہے جنید، جنید ابن عبد الرحمن المری، تو انہیں کے ان موالی میں سے ان کا شمار ہوتا ہے، اسی وجہ سے ان کے نام کے ساتھ المری الغطفانی، کیونکہ بنو غطفان سے ہیں، البغدادی وہ علاقہ کے اعتبار سے کیونکہ وہ بغداد کے ہیں، یہ ان کے نام کے ساتھ نسبت جڑی ہوئی رہتی ہے. گویا کہ یہ اصلاً عرب نہیں ہیں، غیر عرب ہیں، لیکن ایک عرب کے موالی میں سے ہیں، موالی میں ان کا شمار ہوتا ہے. ان کے جو والد محترم ہیں، ان کے والد محترم یعنی جو الرئی، جو علاقہ ہے الرئی، الرئی سمجھ لیجئے کہ آج کا جو ایران کا جو عاصمہ، جو راجدھانی ہے تہران، تہران کا اوپری حصہ قزوین کے جو ہے مطلب مغربی جانب، الرئی یہ وہیں کے ہیں ان کے والد محترم، وہیں رہا کرتے تھے ان کے والد محترم. وہاں ان کے والد محترم وہاں پر جو ہے مطلب جو ٹیکس لینا ہوتا تھا اہل کتاب سے، وہ جمع کر کے وہ جو مملکت کو پہنچایا کرتے تھے، یہ ان کے والد محترم کی ذمہ داری تھی. ان کا جو سنِ ولادت ہے 158 ہجری، 150 پر 8 ہجری ان کا سنِ ولادت ہے، یہ وہی سال ہے جس سال ابو جعفر المنصور جو عباسی خلافت کے دوسرے خلیفہ ہیں، بلکہ یوں سمجھ لیجئے کہ مؤسس ہیں حقیقی معنوں میں، وہ تو اسی سال ان کا انتقال ہوا، اسی سال ان کی ولادت ہوئی تھی یحیی بن معین کی رحمہ اللہ 158 ہجری کو. ان کے والد محترم بہت دیندار آدمی تھے. ان کے والد محترم نے جیسا کہ حافظ ابن عدی رحمہ اللہ الکامل فی ضعفاء الرجال، اس کا جو مقدمہ ہے بہت ہی وسیع ہے، مفصل ہے، کون کون جرح و تعدیل میں جن کی گفتگو ہے، اور کن سے علم لینا چاہیے، کن سے نہیں لینا چاہیے، بہت مفصل گفتگو ہے اس میں. یحیی بن معین رحمہ اللہ سے متعلق انہوں نے اپنی سند سے اس واقعے کو ذکر کیا کہ ان کے والد محترم الرئی جو علاقہ ہے، جسے میں ابھی میں نے کہا کہ الرئی کہاں آتا ہے، وہاں جو ہے وہ ٹیکس لینے پر مامور تھے، وہ لگان لیتے تھے اور جو ہے مملکت کو پہنچایا کرتے تھے بغداد کو. تو ان کے والد محترم کی جو ہے مملکت کی طرف سے سرکاری طور پر ان کی سیلری تھی، ان کی تنخواہ تھی، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں خوب نوازا تھا. تو انہوں نے، ان کے جو والد معین، کافی بڑا سرمایہ انہوں نے اپنے بچے کے نام کر کے گئے، یحییٰ رحمہ اللہ سے متعلق. اور یحییٰ بن معین رحمہ اللہ نے ان پیسوں کو لے کر کے اللہ کے دین کے لیے اتنا استعمال کیا، اتنا استعمال کیا، کہا کہ فَأَنفَقَهُ كُلَّهُ عَلَى الْحَدِيثِ، حدیث کو پڑھنے پڑھانے سے متعلق، حدیث کا علم حاصل کرنے سے متعلق انہوں نے پورا پیسہ اسی میں خرچ کر دیا. حتی لم یبقى عندہ نعل یلبسہ، ایک چپل بھی نہیں تھا جسے وہ پہن سکیں. یہ بہت بڑی بات ہے. یعنی آج ہم یحییٰ بن معین کے نام کو جو اتنا بڑا نام ہے جب جانتے ہیں تو یقیناً اس کے پیچھے کی زندگی دیکھ سکتے ہیں کہ اتنا بڑا نام، اتنی بڑی شخصیت بإذن اللہ، جو اللہ نے آپ کو اتنا عظیم الشان انسان بنایا ہے، تو پیچھے کی آپ کی جو خدمات ہیں، دیکھیے آپ کہ اتنا بڑا سرمایہ آپ کے نام پر ہے. امام بخاری کا بھی تو ایسا ہی معاملہ ہے رحمہ اللہ، دیگر اصحاب علم کا بھی. تو کہا کہ جو ہے انفقہ کلہ علی الحدیث، یعنی علم حدیث کے لیے سارا سرمایہ انہوں نے لگا دیا، پہننے کے لیے چپل تک نہیں ان کے پاس. ایسے ہم واقعات دیگر محدثین کی زندگی میں پڑھتے ہیں. یحییٰ بن معین رحمہ اللہ ایک عظیم الشان شخصیت ہے. آپ کے جو یعنی جو زندگی میں اللہ رب العالمین نے اتنا علم، اتنا نور، اتنا تقویٰ، اور محض علم نہیں، علم کے ساتھ جو تربیت اور اخلاق اور اللہ سے لگاؤ والی جو چیزیں ہیں، اس کو اندازہ لگائیے آپ ان کے اساتذہ کی فہرست پڑھ کر کے دیکھیے. عبداللہ بن مبارک، معتمر ابن سلیمان، حشیم ابن بشیر، اور اسی طرح سے جریر ابن عبد الحمید الذي يرحل الی، ایسی بڑی بڑی شخصیات، وکیع بن الجراح، عبد الرحمن ابن مہدی، یحیٰ بن سعید القطان، عبد الرزاق صنعانی، ان جیسے بڑے بڑے اہل علم کے پاس علم سے آپ نے علم حاصل کیا، حماد ابن سلمہ وغیرہ، بڑے بڑے علماء سے آپ نے پڑھا. تو یہ جو عظیم الشان شخصیتیں ہیں جن کے نام ہمیں آپ نے ابھی آپ کے سامنے لیے ہیں، اگر آپ ان کی زندگیوں کو پڑھیں گے تو تبھی بھی دنگ رہ جائیں گے کہ علم، حافظہ، تقویٰ، طہارت، سب چیزیں اللہ رب العالمین نے ان میں جمع کر دی تھیں. تو ان سے پڑھا ہوا شخص، یعنی اندازہ لگائیے آپ کہ کس درجے کے رہیں گے. یا صرف علم ملا ہوگا ان کو، تقویٰ طہارت نہیں ہوگی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں اخلاص نہیں ہوگا ان کے حق میں. تو یحییٰ بن معین رحمہ اللہ کی زندگی میں جو ہے یہ جو چیزیں ہیں، اسباب بتاتے جا رہا ہوں میں آپ کو، والد محترم کے حلال کمائی کا پیسہ، اچھے اساتذہ اور اللہ رب العالمین کی طرف سے توفیق، یہی تو چیزیں، یہی تو اصل عناصر ہیں کسی کی شخصیت کو بننے کے لیے، تو بنیادی جو ہے عناصر ہیں کسی بھی طالب علم کے لیے. یحییٰ بن معین رحمہ اللہ
یعنی کم و بیش 20 سال کی عمر کے تھے، جیسا کہ امام زاہبی رحمہ اللہ نے کہا کہ جب پڑھنے کا انہوں نے آغاز کیا. ہمارے پاس کا جو تصور ہے پڑھنے کا، جیسے کہ میں نے کہا نا کہ جو اگر ہمارا پروگرام کچھ اور نوعیت کا ہوتا تو ایک ایک نقطے پر ہم گفتگو کرتے اور تفصیلی طور پر گفتگو کرتے. یہ وقت کا تقاضا نہیں ہے کہ میں آپ کو تفصیلی گفتگو کروں، اور جو ہے بالکل گنجائش نہیں ہے. یحیٰ بن معین رحمہ اللہ 20 سال کی عمر میں پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، ہمارے پاس تصور نہیں ہے. آج ہم بیشتر طلبہ اور طالبات کو دیکھتے ہیں کہ جو ہے 18, 19, 20 سال ہو جاتے ہیں، ایک طرح سے جو ہے مایوسی چھا جاتی ہے کہ ہماری اتنی عمر نکل گئی، اب کیا پڑھنا ہے ہم کو، اب کیا کرنا ہے ہم کو. یہ شاید درس نظامی کا ایک نہج ہے جسے ہم نے ایک طرح سے سمجھ لیا ہے کہ آج سند مل گئی تو اب کیا پڑھنا ہے ہم کو، جو نہیں ملا سو نہیں ملا. نہیں، ایسی بات نہیں ہے. ہماری عمر 20 سال 25 سال ہو گئی، تبھی پڑھنے کا آغاز کیجیے. یحیٰ بن معین رحمہ اللہ نے 20 سال کی عمر میں پڑھائی کا آغاز کیا آپ نے، لیکن جو جو چیزیں کار فرما ہونی چاہیے، اچھا ماحول، اچھے اساتذہ اور فن کے ماہرین اور مخلص اساتذہ ان کے لیے ہوں، تو پھر کوئی بعید نہیں ہے. کم آج یحیٰ بن معین کا جب انتقال ہوا، موت دیکھی جائے گی نا کس حالت میں ہوئی ہے، جہالت کی حالت میں ہوئی ہے کہ علم یا علم کے جو ہے مطلب سرتاج رہے ہیں آپ. یہ دیکھنا چاہیے نا کس عمر میں آغاز کیے، وہ معنی نہیں رکھتا ہے. ایسے کتنے علماء چاہیے جنہوں نے بہت بڑی عمر میں علم کا آغاز کیا. یحیٰ بن معین رحمہ اللہ کے اساتذہ کے میں نے آپ کے سامنے نام ذکر کیے ہیں، آپ حیران ہو جائیں گے. یحیٰ بن معین رحمہ اللہ کا انتقال ہوا 75 سال کی عمر میں، اور تقریباً 55 یا 56 سال کی عمر میں آپ رحلہ کیا، آپ نے باہر نکلے آپ علم کے لیے، ملک شام اور جو ہے مصر کا جو سفر کیا آپ نے 55 سال کی عمر میں، 56 سال کی عمر میں، اور مصر گئے تھے اور وہاں کے کئی ایک اصحاب علم سے کیا نام ہے، سعید بن ابی مریم ہیں، لیث بن سعد الفہمی رحمہ اللہ کے دیگر تلامذہ ہیں، وہاں سے جا کر کے انہوں نے پڑھا. یعنی اتنی بڑی عمر میں گئے تھے آپ سفر کے لیے، اور دیگر علاقوں میں بھی گیا، یمن تک جا کر کے آئے. تو یہ کہنے کا مقصود یہ ہے کہ ہمارے پاس کے جو تصورات ہیں یہ سوئے فہم کا نتیجہ ہے، یا کہیں نہ کہیں ہم پتہ نہیں کن کن اصحاب سے متاثر ہوتے جا رہے ہیں، کن کے فکرے سے ہم متاثر ہوتے جا رہے ہیں. یہ غلط چیز ہے. ہم 20 سال کے ہیں، 30 سال کے ہیں، ٹھیک ہے، آج ہمارے اندر احساس ہوا اللہ کی توفیق سے، آج ہی شروع کریں، بھلے ہی ہماری عمر 30 سال ہو اور ہم بہت قابل بن سکتے ہیں. جو ہمارا جو جنازہ اٹھے گا، جب ہمارا انتقال ہوگا، اس وقت ہماری حالت کیا ہے وہ اصل چیز ہے. ہم کیا چھوڑ کے گئے ہیں، کیا کیا ہے ہم نے، وہ دیکھا جائے گا. آغاز میں ہم 9 سال کی عمر میں پڑھ لیے، 10 سال کی عمر میں پڑھائی کا آغاز کیا ہم نے، یقیناً اس کا معاملہ الگ ہے. ہاں دیکھیے، غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. یحیٰ بن معین رحمہ اللہ 20 سال کی عمر میں پڑھائی شروع کی، تو اس سے پہلے کچھ نہیں تھے، نہیں، علاقائی علماء سے پڑھا انہوں نے، دین کے ابتدائی حصے پڑھے انہوں نے، پھر اس کے بعد علم کے لیے وہ آگے بڑھے. چلیے، یحیٰ بن معین رحمہ اللہ کی زندگی سے متعلق ایک اہم بات میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کا جو خون ہے، یعنی آپ کے والد کا جو خون آپ میں جو کام کیا بإذن اللہ تعالیٰ، یہ جو حلال کے جو قطرے ہوتے ہیں، حلال کا جو خون ہوتا ہے، حلال کے جو لقمے ہوتے ہیں، وہ بہت کام کرتے ہیں، بہت کام کرتے ہیں. ہمارے والدین ہمارے ساتھ جو معاملہ کیے ہیں، ہم اس کے مکلف نہیں ہیں قطع نظر اس کے کہ ہمارے والد کا معاملہ ہمارے ساتھ کیسا رہا ہے. میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہم ہمارے اولاد سے متعلق یہ معاملہ، یہ رویہ اختیار کرنا چاہیے کہ ہمارے بچوں کے اندر تو کبھی بھی ایک ایک لقمہ بھی حرام کا نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ اسی سے بچوں کی تربیت ہوتی ہے، اسی سے بچے بڑے بنتے ہیں، اسی سے ان کی شخصیت بڑی ہوتی ہے. یحیٰ بن معین رحمہ اللہ، دیگر اصحاب علم کو اٹھا کر کے دیکھے آپ کو، تو بہرحال ایک تو وہ چیز، دیگر اساتذہ کا ان کا معاملہ، یہی وجہ ہے کہ اہل علم ان کے بارے میں بڑی بڑی باتیں کہی ہیں. یحیٰ بن معین رحمہ اللہ سے متعلق خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے لکھا کہ کان اماماً ربانیاً عالماً حافظاً متقناً ثبتاً. جانتے ہیں یہ الفاظ، یعنی چھوٹے موٹے الفاظ ہی ہیں، خطیب بغدادی رحمہ اللہ کی زبان سے نکلے ہیں، اور یحیٰ بن معین کے حق میں چھوٹے موٹے الفاظ ہی ہیں. ابو الحجاج المزی نے آپ کے بارے میں کہا کہ جو ہے، یعنی امام اہل الحدیث فی زمانی، اپنے زمانے میں، ان کے زمانے میں کون تھے، ہم جیسے بچے تھے. ارے امام احمد بن حنبل، امام بخاری اور امام مسلم، امام ابو داؤد، ان سے پہلے اسحاق بن راہوے، اور جو ہے ابو بکر بن ابی شیبہ، اور کتنے نام لیں آپ کے سامنے. کہا امام اہل الحدیث فی زمانی، معمولی بات ہے، یہ چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. ظاہری الفاظ کی اس لکھت کو بغور مت کیجیے، آپ اس کی پوری تاریخ پڑھیں گے تو تب آپ کو معلوم ہوگا کہ کتنی بڑی بات ہے، اور کہنے والا بھی کون شخص ہے. ابو الحجاج المزی کہہ رہے ہیں رحمہ اللہ کہ امام اہل الحدیث فی زمانی، اور والمشار الیہ من بین اقرانی، ان کے ہم عمر لوگوں کے درمیان انگلی سے اشارہ کر کے بول سکتے ہیں کہ ہاں یہ صاحب علم، یہ عالم دین، یہ حافظ حدیث، یہ ہیں وہ، یہ فلاں شخص ہیں، اس طرح کی چیز. ابن حجر رحمہ اللہ تقریب التہذیب میں کتنا لکھتے ہیں، پورے اقوال کو سکیڑ کر کے جو ہے ایک سطر میں لکھتے ہیں، اور آدھی سطر میں لکھتے ہیں، اور کبھی اس سے بھی کم. آپ نے کہا کہ ثقۃ حافظ مشہور امام الجرح والتعدیل، آپ کے بارے میں لکھا.
امام الجرح والتعدیل. اس طرح کے عظیم شخصیت ہو تو پھر ان کے تلامذہ کی ان کے تلامذہ کو دیکھو آپ، ان کے تلامذہ کیسے ہیں اس سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یحییٰ بن معین کون ہے رحمہ اللہ. آپ غور کریں گے ان کے تلامذہ کون ہیں، احمد بن حنبل رحمہ اللہ، ابو بکر بن شیبہ رحمہ اللہ، حناد بن السری رحمہ اللہ، اور ان جیسے بڑے بڑے علماء. یہ تو خیر ان کے تو اقران ہیں، ہم عمر ہیں ان کے، محمد بن سعد صاحب الطبقات، یہ سب ان کے ہم عمر، ان کے تلامذہ میں سے بھی شمار ہوتا ان کا. اور امام بخاری، امام مسلم اور امام ابو داود، اسی طرح سے عثمان ابن سعید الدارمی، عباس ابن محمد الدوری، ان کے ساتھ ساتھ امام نسائی رحمہم اللہ اجمعین، یہ سب اصحاب علم آپ کے تلامذہ ہیں. ابو زرعہ الرازی، ابو حاتم الرازی، سبحان اللہ، اندازہ لگائیے کیسے نام ہیں. یہ اتنی بڑی بڑی شخصیات ہیں جو آپ کے تلامذہ ہیں، اس سے بھی آپ اندازہ لگا لیجئے کہ یحییٰ بن معین رحمہ اللہ کس درجہ کے عظیم شخصیت ہیں. یحییٰ بن معین رحمہ اللہ سے متعلق ایک اہم بات جو جاننا ہے وہ یہ کہ آپ کا عقیدہ کیا ہے. یعنی دیکھیے، دو اسلوب، دو نہج ہوتے ہیں کہ کسی کا عقیدہ بتانے کے لیے. ایک یہ بتانے کے لیے، جیسے امام بخاری کی سیرت کو پڑھیں گے تب بھی بتانا پڑے گا کہ امام بخاری کا عقیدہ کیا ہے مثلا، مطلب ایک تعارف کے طور پر. امام اہل سنہ والجماعہ جب ان کی زندگی لکھیں گے تو عقیدۃ الامام لکھنا پڑے گا، مطلب بتانا پڑے گا تعارف کے طور پر. یہ نہیں ہے کہ ہم ثابت کرنے جانے کہ وہ اہل سنہ کے تھے، وہ تو امام اہل سنہ ہیں، لیکن تعارف کے طور پر. ایک وہ ہوتے ہیں جن کے بارے میں جو ہے معاملہ بالکل واضح نہیں رہتا ہے، چھپا چھپا ہوا رہتا، مخفی رہتا ہے، یا کم از کم جو اس میں ایک طرح سے جو ہے ان کی زندگی کے ادوار رہتے ہیں، بتانا ہوتا ہے کہ جو ہے ان کی زندگی، ان کا عقیدہ کیا ہے. تو یحییٰ بن معین رحمہ اللہ اس درجے کی شخصیت ہیں جن کا بس تعارف کروایا جا رہا ہے کہ ان کا عقیدہ کیا ہے. ان کے ایک شاگرد ہیں عباس ابن محمد الدوری، ان کے سوالات ہیں نا ہمارے پاس. جی، عباس ابن محمد الدوری 271 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، وہ کہتے ہیں کہ سمعت یحییٰ بن معین مرارن، میں نے کئی مرتبہ کہتے ہوئے سنا یحییٰ بن معین کو رحمہ اللہ کہ القرآن کلام اللہ لیس بمخلوق، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام، قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، وہ مخلوق نہیں ہے. بات واضح ہو گیا آپ کو. اور کہا کہ والایمان قول وعمل یزید وینقص، سمعت مرارا، یعنی ایمان قول و عمل کا نام ہے، یزید وینقص. یہ جو نہیں جانتے ہیں نا وہ سمجھیں گے کہ جو چھوٹی سی عبارت ہے، یہ چھوٹی سی عبارت نہیں ہے. آپ حضرت سے نہیں کہہ رہا ہوں میں آپ کو، ابداً آپ حضرت سے نہیں کہہ رہا ہوں، بات ریکارڈ ہو رہی ہے نا، کہاں سے کہاں جائے گی، اس لیے میں بتا رہا ہوں آپ کو. اس طرح کے الفاظ کو کہہ کر کے کوئی سوچا گیا کہ القرآن کلام اللہ لیس بمخلوق والایمان قول وعمل یزید وینقص، اس کا مطلب نہیں ہوا کہ تو چھوٹی سی باتیں نہیں، پوری زندگی اسے گھری ہوئی ہے، یا عبارت ہے کہ اہل سنہ والجماعہ کے ہیں کہ نہیں ہیں، یہ رمز ہے، یہ اس کے پیچھے ساری چیزیں آ جاتی ہیں. اگر اس کی تفسیر میں دیکھنا چاہیں تو پھر پوری زندگی معلوم ہو جاتی ہے کہ یہ امام من ائمۃ السنہ ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے. یہ تو یہ جو ہے عباس ابن محمد الدوری نے کہا ہے. ایک قابل غور بات آپ کو معلوم ہونا چاہیے، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ یعنی اس معاملے میں بہت غیور واقع ہوئے آپ. آپ امام و اہل سنہ والجماعہ ہیں، اور یقیناً آپ کی شخصیت کے لیے وہ چیز جچتی تھی، اور آپ نے وہ قدم اٹھایا کہ جو ہے مطلب اس معاملے میں جنہوں نے بھی جو مامون اور ان کے بعد کے جو خلفاء رہے ہیں، جنہوں نے اہل علم کو سختی کی اور جو ہے مطلب امتحان میں ڈالا، آزمائش میں ڈالا اور ان کا امتحان لیا، اور کچھ اہل علم نے جرت کا اظہار کیا، کچھ اہل علم نے یعنی مطلب تقیہ کیا، مطلب مسئلے کو مخفی رکھا، کچھ اور انداز میں جواب دے دیا، اور کچھ اہل علم جو ہے مطلب برائے نام نہ کے برابر ہیں جنہوں نے مطلب اس معاملے میں چلے گئے تھے، لیکن بیشتر اہل علم ایسے ہیں جنہوں نے جرت کا اظہار کیا، اور اصحاب علم کی ایک تعداد ایسی ہے خلق قرآن کے مسئلے میں جنہوں نے تقیہ کیا تھا، جنہوں نے مطلب یعنی ایک اشارے کنائے میں جو ہے جواب دے کر کے نکل گئے تھے، اور اس کا بھی ایک ان کے لیے معاملہ تھا. ایسے وقت میں ہم دیکھتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی جب رہائی ہوئی اور جب معاملہ تھم گیا، سب کچھ ہوا، تو آپ نے ایسے لوگوں سے بیزارگی کا اظہار کیا، بلکہ کچھ لوگوں پر سختی کیا. آپ نے ابو نصر یعنی عبد الملک ابن عبد العزیز التمار، یعنی معروف راوی ہیں، حافظ حدیث ہیں، لیکن امام احمد الرحمن رحمہ اللہ نے اپنی مجلس میں آنے کے باوجود بھی ان کو سلام کا جواب نہیں دیا، ان کو ان بیٹھنے کے لیے بھی نہیں کہا، جاتے ہیں تو روکا بھی نہیں، آپ کو نہ سلام کا جواب دیا نہ جاتے ہوئے ان کی طرف دیکھا. تو یہ جو سختیاں ہم دیکھتے ہیں امام احمد الرحمن رحمہ اللہ کی طرف سے، تو امام احمد الرحمن رحمہ اللہ کے بارے میں ابو زرعہ الرازی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ کان احمد لا یرى الکتابۃ عمن امتحن فاجاب،
جو شخص بھی، جو عالم دین بھی، جو اس محنہ میں، جو اس آزمائش کے بھی شکار ہوئے اور انہوں نے جو ہے مطلب جو ہے مطلب خلق قرآن سے متعلق اور کہہ دیا کہ جو ہے قرآن کلام اللہ ہے، لیکن انہوں نے قرآن مخلوق ہے، کلام اللہ نہیں ہے، اس معاملے میں تقیہ کیا، اشارہ کنائے میں جواب دے دیا، ایسے حضرات سے متعلق امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ جو ہے ان سے کتابت، ان سے حدیث لکھنے کو یا ان سے تعلق رکھنے کو یا ان سے جو ہے مطلب یعنی حدیث کے سماع سے متعلق سخت بیزارگی کا اظہار کیا امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے. اس میں بڑے بڑے نام آتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ جو ہے مطلب ابو العلا ہیں، ابو قریب ہیں، ان سے متعلق امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے جب دیکھا کہ بیزارگی کا اظہار کیا، ندامت کا اظہار کیا اور جو ہے پھر دفاع کیا انہوں نے امام احمد بن حنبل کا، تب جا کر کے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے یعنی ان کے حق میں اچھے کلمات کیا اور ان سے روایت لی. لیکن علی بن المدینی، ان کا نام آتا ہے رحمہ اللہ، علی بن المدینی رحمہ اللہ سے متعلق مسند احمد میں یعنی افطر الحاجم والمحجم جو روایت ہے حدیث ابی ہریرہ، آپ دیکھیے اس میں جو ہمارے پاس جو 52 جلدوں والی جو نسخہ ہے اس میں جلد نمبر 14 دیکھیے آپ، 374-373 حدیث صفحہ نمبر ہے، آپ دیکھ لیجئے. تو اس میں ہے کہ جو ہی احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ حدثنا علی بن عبداللہ المدینی، اور بریکٹ میں لکھا ہوا ہے قبل المحنہ، قبل المحنہ. احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے فرزند عبداللہ رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ لم يحدث ابی عنہ بعد المحنۃ بشیء، یعنی اس محنہ کے بعد، یعنی اس مسئلے کے بعد کبھی بھی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے ان سے کوئی روایت نہیں لی. ان میں یحیی بن معین کا بھی نام آتا ہے رحمہ اللہ. یحیی بن معین رحمہ اللہ سے متعلق بھی ایسی ہی بات تھی، آپ نے بھی اس معاملے میں خلق قرآن کے مسئلے میں آپ نے جو ہے مطلب ہاں کہہ دیا تھا اور آپ کو جو ہے چھوڑ دیا گیا تھا، تو آپ جو ہے اس کے بعد امام یحیی بن معین رحمہ اللہ سے امام اہل سنہ یعنی کتابت کو، حدیثیں لکھنے کو، حالانکہ کتابت سے متعلق ابھی آگے بتاؤں گا ان کا معیار کیا ہے علی بن المدینی کا، یحیی بن معین کا رحمہ اللہ، لیکن یہ اس معاملے میں بہت سخت موقف اختیار کیا تھا امام احمد بن حنبل نے. ایک عظیم شخصیت ہیں عالم اسلام کی، امام ابو عبداللہ الذهبی رحمہ اللہ. ہم جو ہے ایسے کلمات، ایسی باتیں کہنے کی جرات نہیں کر پاتے ہیں جو امام ذہبی رحمہ اللہ نہایت انصاف کے ساتھ بڑی بڑی باتیں کہہ دیتے ہیں اس مسئلے کو لے کر کے، کہ یحیی بن معین رحمہ اللہ کا عقیدہ کیا تھا اور آپ خلق قرآن کے مسئلے میں آپ کا حقیقی موقف کیا تھا، لیکن ایک وقت میں آ کر کے آپ نے کیا سے کیا کہہ دیا تھا، آپ نے تقیہ کیا، آپ نے اس کے باوجود امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا جو سخت موقف تھا ان کے خلاف میں، اس کے بعد کیا لکھا معلوم انہوں نے، کہا کہ ھذا امر ضیق، یہ ان کے الفاظ ہیں، کس کی، ان کے الفاظ امام ذہبی کے، کہا کہ ھذا امر ضیق، کہا کہ لا حرج علی من اجاب فی المحنہ ولا علی من اکرہ علی صریح الکفر عملا بالآیہ، کہا کہ جب اللہ رب العالمین کے حق میں کفر اگر کوئی کہتا ہے، اسلام سے بیزارگی کے تعلق سے کچھ کلمات بھی کہہ دیتا ہے جسے زبردستی کی جائے. آج ہم ہندوستان کے تناظر میں دیکھتے ہیں نا، کسی غریب مسلمان کو، کسی جو ہے مطلب کمزور مسلمان کو یا کہیں سے بھی کسی پکڑ کر کے جو ہے اپنے معبودوں کے نام لے کر کے کہیں کہ بھی یہ کہو تبھی چھوڑیں گے، یعنی کیسے کیسے الفاظ مجبور کر دیتے ہیں. کہا کہ ولا علی من اکرہ صریح، یعنی علی صریح الکفر، صریح کفر بھی اگر کوئی بک دیتا ہے، اس کو مجبور کر دیا جائے، تو پھر ایسی صورت میں خلق قرآن کے مسئلے میں جس نے بھی جواب دیا، کہا کہ یعنی لا حرج علی من اجاب فی المحنہ، اس معاملے میں جس نے بھی جو جواب دیا ہے، جن اہل علم نے بھی تنازلی اختیار کی ہے، اشارہ کنایوں میں کچھ جواب دے کر کے نکل چکے ہیں، کہا کہ کوئی حرج نہیں ہے. کفر، جیسے عمر بن یاسر کا واقعہ ہے رضی اللہ عنہما، بات واضح ہوگی آپ کو، کہا کہ وَهَذَا هُوَ الْحَقُّ، یہ امام ذہبی نے کہا رحمہ اللہ، یہی ان کے حق میں موقف ہے. کہا کہ وَكَانَ يَحْيَى بْنُ مَعِينَ إِمَامٌ مِّنْ أَئِمَّةِ السُّنَّةِ فَخَافَ مِنْ سَطْوَةِ الدَّوْلَةِ فَأَجَابَ تَقِيَّةً، یہ ان کے الفاظ ہیں رحمہ اللہ. کہا کہ آپ کے مقابل جو ایک بڑی حکمرانی تھی، بڑی فرمان روائی تھی، ان کے مقابل میں کچھ اہل علم نے مجھے دب کر کے جو ہے کچھ جواب دے دیا خوف کھا کر کے اپنی زندگی سے متعلق. کہا کہ اس کی گنجائش شریعت میں، آپ امام من ائمت السنہ ہیں، یہ بہت بڑے انصاف کی بات ہے. بھلے ہی اس تناظر میں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا جو موقف تھا وہ آپ کا ایک موقف ہے، لیکن جب یحیی بن معین اور ان جیسے اصحاب علم سے متعلق کیا کہیں گے، آپ کو کس زمرے میں رکھا جائے گا، آپ کو ائمت السنہ سے نکال دیا جائے گا، آپ کو یہ موقف نہیں ہوگا. بات واضح ہوگی آپ کو، یہ بہت بڑی بات ہے جو امام ذہبی نے کہی رحمہ اللہ. یحیی بن معین رحمہ اللہ سے متعلق ایک بات یہ ملتی ہے ہم کو کہ انہوں نے جن اصحاب علم سے پڑھا ہے اور جو اصحاب علم آپ سے پڑھے ہیں اور جو عقیدہ آپ کا ہے، جو سینے میں آپ کی جو شریعت کا جو علم ہے،
اس سے آپ کی جو شخصیت بنی ہے وہ اتنی باوقار، اتنی وقار والی شخصیت، اتنی ہیبت والی شخصیت، یہ بہت اہم چیز ہے. یعنی جو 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 ہیبت کا جو معاملہ آتا ہے، وہ کسی کا کان پکڑ کے، کسی کو دو ڈنڈے مار کے، کسی کو گھور کے، یا کسی کو اونچی آواز سے بات کر کے، ایسا اکتساب نہیں کیا جاتا ہے. اللہ سے ایک بندے کا تعلق ہے، حلال حرام میں تمیز کرتا ہے، صدق و صفا کا خیال رکھتا ہے، عقیدے میں اچھا ہے، اپنی طاقت کے مطابق اللہ کے دین پر قائم رہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی ہیبت، اس کی محبت، اس کی عظمت خود بخود دلوں میں ڈال دیتے ہیں. یحیی بن معین رحمہ اللہ کی شخصیت بھی ایسی ہی، ایسا آپ کا معاملہ نہیں ہے کہ آپ نے کسی پر روب ڈال کے رکھا ہو، کسی پر دباؤ ڈال کے رکھا ہو، لیکن شریعت کا جو علم آپ کے پاس ہے، حدیث رسول کی حفاظت کی جو آپ نے جو ٹھان لی تھی بإذن اللہ تعالیٰ، اللہ نے ایسی ہیبت رکھی تھی آپ کے بارے میں. یحیی بن معین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے اقران میں، اپنے ہم عمر لوگوں میں، عمر میں بڑے تھے آپ. امام احمد بن حنبل، ابو بکر ابن ابی شیبہ اور زہیر ابن حرب، کون ابو خیثمہ النسائی، ان جیسے جو بڑے بڑے اصحاب علم ہیں، علی بن المدینی، ان سب، یہ سب اقران ہیں، ہم عمر ہیں، یہ لوگ ان میں عمر کے اعتبار سے بڑے علی بن یحیی بن معین ہی تھے. کہا کہ فکانوا یتادبون معه، سب آپ کے ساتھ بہت ادب سے پیش آتے تھے. یعترفون له، آپ کے علم، آپ کا فضل، آپ کی دیانتداری، آپ کی ثقاحت، سب اس کے معترف تھے. وکان له هیبتا وجلالا، یہ چھوٹے موٹے الفاظ نہیں ہیں. یہ احمد بن حنبل کی سیرت پڑھیے رحمہ اللہ، وہی الفاظ ملیں گے. امام بخاری کی سیرت پڑھیے، وہی الفاظ ملیں گے. یہ جو علی یحیی بن معین ہیں، ان کی شخصیت بھی ایسی ہی. مطلب کیا ان اصحاب علم نے کسی کو ڈرا کے رکھا تھا کیا؟ مطلب زوردار آواز میں بات کر کے، مطلب مار توڑ کر کے، بھائی ان کی زبان نہیں لگنا چاہیے، ان کا سامنا نہیں کرنا چاہیے، دوسرا راستہ لے لیں، ایسی بات تھی کیا ان کی؟ نہیں، صرف شریعت کا علم اور اللہ کے دین کے جو محافظ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی ہیبت بہت ڈال دیتا ہے. عمر بن خطاب جس راستے سے جاتے تھے، شیطان دوسرا راستہ اختیار کر لیتا. صحیح بخاری کی روایت نے کتاب المناقب کی، یہ سب باتیں ہیں، اگر آپ جوڑیں گے تو بہت باتیں مل جائیں گی آپ کو. یعنی شریعت کے علم کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ جو ہیبت دیتے ہیں، وہ آپ نہ تلوار سے، نہ حکومت سے، نہ اپنے چوکی داری سے، نہ نوکر چاکر سے، کسی سے وہ چیز اکتساب نہیں کر سکتے، کسی سے نہیں کما سکتے. تو یحیی بن معین رحمہ اللہ کی زندگی میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایسی بات رکھی تھی. خود یحیی بن معین کو اس کا احساس تھا. آپ دیکھیں موسیٰ بن اسماعیل التبوذکی رحمہ اللہ، امام بخاری، امام مسلم وغیرہ کے استاذ ہیں، ان کی سیرت پڑھ کر کے دیکھیں آپ، اس میں لکھا ہوا ہے کہ یحیی بن معین خود کہتے ہیں رحمہ اللہ کہ جو ہے، مطلب جتنے بھی اصحاب علم ہیں، ما احد الا ہابنی، کہا جو کچھ بھی ہے سب مجھ سے خوف کھاتے تھے. او عارف علی، یار سمجھتے تھے کہ میں آؤں گا تو ایک طرح کا ڈر ہو جائے گا ان کو، کیونکہ وہ عجیب طرح سے امتحان لیتے تھے حدیث رسول سے متعلق. مطلب ان کی توثیق بہت معنی رکھتی تھی. وہ کسی کو کہتے کہ ثقہ، وہ کسی کو، کیونکہ ان کا جو علم ہے، ان کی جو وسعت ہے، جو حدیث رسول میں ان کی جو پرکھ تھی، مطلب علمی دنیا میں مطلب کوئی بیٹھتا نہیں تھا. آج دیکھنا نا، جرت کتنی ہے لوگوں کو، دو تین سال کے کورس کر کے یا کچھ جو ہے، مطلب نیٹ سے پڑھ کر کے لوگ کیسے مطلب اسٹیج پر کھڑے ہو جا رہے ہیں. یہ سب جرت ہی، یہ نہیں ہے کہ کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں، ان کو کسی کا ڈر نہیں، ایک طرح کی بے حیائی ہے. مطلب لوگوں میں تقویٰ نہیں رہ گیا ہے، اللہ کے پاس جواب دینے کا احساس کم ہو گیا ہے. تو اس معاملے میں یہ ہم جرت دیکھتے ہیں. ورنہ جو ہے، مطلب جو ہے اہل علم کے ہوتے ہوئے کوئی زبان کھولے، ہمت کیسی. اور یحیی بن معین جیسے، وہ اس دور کی تو بات ایسی تھی سبحان اللہ، کہ جو اہل علم کپ کپ آتے تھے. یہ کہتے ہیں کہ جو ما احد الا ہابنی او عرف علی الا ھذا الاثرم، کہا کہ سوائے ان کے ابو بکر، موسیٰ بن اسماعیل التبوذکی الاثرم، کہا کہ سوائے ان کے یہ مجھ سے خوف نہیں کھائے، ہر کوئی مجھ سے خوف کھاتا تھا. یہ بات تھی ان کی. احمد ابن عدی رحمہ اللہ، ابو احمد ابن عدی رحمہ اللہ، الکامل فی ضعفاء الرجال، اس کے ابھی جو مقدمے کی جو میں نے ابھی آپ کے سامنے بات کی ہے، اس میں انہوں نے یعنی یحیی بن معین رحمہ اللہ کا جو ترجمہ حیات لکھا ہے، اس میں انہوں نے اپنی سنت سے ایک واقعہ نقل کیا ہے. ایک صاحب ہیں جن کا نام ہے ہارون ابن معروف، وہ بھی کتب الستہ کے روات میں سے ہیں. ہارون ابن معروف 236 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، یا 231 ہجری سنہ وفات ہے آس پاس میں. تو وہ کہتے ہیں کہ جو ہے ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ جو ہے بغداد میں ملک شام کے کچھ بڑے بڑے مشائخ آئے. تو ایسا ہوا کہ سب سے پہلے میں تھا جن سے میں نے جا کر کے کہا کہ جو ہے کچھ حدیثیں ہم کو املا کروائیے. وہ حدیثیں املا کروانے کے لیے جو ملک شام کے علماء سے انہوں نے پڑھا تھا، املا کروانے کے لیے بیٹھے، اچانک کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا، پوچھا کہ کون ہے؟ کہا کہ احمد بن حنبل، آنے کے لیے کہا ان کو اور آ کے بیٹھ گئے. پھر اس کے بعد ایک اور صاحب آیا، عبداللہ ابن عبد الرحمن الرومی، ابن الرومی کے نام سے معروف ہیں، معروف شخصیت. تو وہ آئے اور ان کو بھی جو بیٹھنے کی اجازت دے دی. اس کے بعد آئے زہیر ابن حرب، ابو خیثمہ، ان کو بھی اجازت دے دی. اس کے بعد ایک اور صاحب نے دروازہ کھٹکھٹایا، کہا کہ کون ہے؟ کہا کہ یحیی بن معین. کہا کہ ارتعدت یدہ، دونوں ہاتھیں کپ کپانے لگے ان کی. فسقط الکتاب من یدی، ہاتھ بھی، ہاتھ سے کتاب بھی گر گئی ان کی.
कब कब आ गए भाई ये आदमी आए हैं, हम पूछेंगे ये किससे सुना, वो किससे सुना और वो कैसी रिवायत है, ये सारी तफसीलात मालूम करेंगे। एक तरह की परेशानी, ये मामूली बात नहीं हूँ, छोटी मोटी बात नहीं है। हदीस रसूल जो आज तक जो आज हमको मिली है ना, यानी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के अलजाम और सही, इमाम मुस्लिम के अलजाम और सही, या कुतुबी सित्ता, दीगर अहादीस की किताबें जिसमें सेहत और ज़ौफ़ का अहतमाम, इन सब की इन सब के रईस हैं आप यहया इब्न माईन रहमतुल्लाह। मामूली बात नहीं, हदीस ये अल्लाह के अल्लाह का दीन है, जो इसके बाद कोई दीन नहीं है। ये अल्लाह के रसूल नबी हैं, आपके पास कोई नबी नहीं है। आपकी तालीमात की कितनी कितनी हिफाजत करनी चाहिए। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, उसके लिए अल्लाह ने यहया इब्न माईन जैसे लोगों को पैदा किया। मामूली बात है, इससे बढ़कर के क्या कहना चाहिए बताइए। अल्लाहु अकबर, मामूली बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है ये। तो यहया इब्न माईन रहमतुल्लाह, इन्होंने अपनी ज़िंदगी लगाई, मुस्तकिल पूरी ज़िंदगी हदीस रसूल लिखने के लिए, इन्हों इनका मशगला ही यही था। इसलिए देखिए, हम बहसत तालिब इल्म, कुछ मशगला इसके लिए, कुछ मशगला बैठने के लिए, कुछ मशगला और कामों के लिए, कुछ मशगला पढ़ाई के लिए भी। कभी एक प्रोग्राम आ गया तो कुछ पढ़ाई कर लिए, जुमा का खुतबा आ गया कुछ पढ़ाई कर लिए, इम्तिहान आ गया कुछ पढ़ाई कर लिए। ये सब रस्मी रस्मी लोग हैं, हम रस्मी लोग हैं और रस्मी काम ही कर सकते हैं। ज़िंदगी का मशगला होना चाहिए। लोग हमारे तालों से सोचेंगे भी आज कौन सा दिन है, आज क्यों पढ़ाई कर रहे हैं, अब कौन सा वक्त चल रहा है, अब क्यों पढ़ाई कर रहे हैं। हम शरीयत को एक जगह मुंतकिल करने वाले अफराद हैं, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है हमारी। जिस तरह से उन्होंने हमको एक शरीयत दी है, जो शरीयत का जो हिस्सा पहुँचाया है, अब नई नस्ल को पहुँचाने के लिए बैठे हैं। हमारे पास फराग, हमारे पास छुट्टी, हमारे पास कुछ और भी मशगूलियत है क्या इसके अलावा? हम किस काम के लिए? कहा कि यही मशगूलियत, सब ताबे हैं उसके। खाना पीना वैसी ही ताबे हैं, सोना वैसी ही ताबे, जैसे कभी नहा लेते हैं, कभी सो लेते हैं, कभी खा लेते हैं, कभी कुछ और कर लेते हैं। असल मसला क्या? असल मसला शरीयत को आगे मुंतकिल करना है दयानतदारी के साथ। ये हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। यहया इब्न माईन रहमतुल्लाह की ज़िंदगी का मशगला ही यही था। आपने हदीसें लिखने में इतना मामला, इतनी ज़िंदगी का पूरी ज़िंदगी आपने लगाई कि अबू उबैद अल-क़ासिम बिन सल्लाम, इमाम बुखारी के उस्ताद हैं, 224 हिजरी सन वफात है आपका। तो इनके ताल्लुक से, अपनी सनद से नकल करते हैं, ख़तीब बगदादी रहमतुल्लाह ने बहुत मुफसल तर्जमा हयात लिखा है इनका, जिल्द नंबर 16 जो मेरे पास जो मतबू नुस्खा बशर आवाद का जो महक़्क़ नुस्खा है। अब देखिए उसमें अबुल कासिम अबू उबैद अल-क़ासिम बिन सल्लाम रहमतुल्लाह कहते हैं कि जो है शरीयत की फ़िक्ह में उस ज़माने के उलमा से मुतालिक कहते हैं कि अफ़क़हुहुम अहमद बिन हम्बल, कहा कि इल्म इंतहल इल्म इला अरबा, इल्म चार लोगों में आके सिमट जाता है। कहा कि अहमद बिन हम्बल, अली बिन अल-मदीनी, यहया इब्न माईन और एक आपने नाम लिया। कहा कि जो है ये जो अबू बकर बिन शैबा का आपने नाम लिया रहमतुल्लाह अजमाईन, रहमतुल्लाह अजमाईन, कहा कि ये सब जो असहाब इल्म हैं, इल्म के एतबार से वो, फ़िक्ह के एतबार से वो, और जो है इलल के एतबार से वो, सारी चीज़ें बयान करने के बाद कहा कि यहया इब्न माईन अक्तबुहुम लह, हदीस रसूल को लिखने में, हदीस रसूल को जमा करने में सबसे बड़ा जो जो किरदार निभाया है वो यहया इब्न माईन रहमतुल्लाह। मैं आपको बताऊं एक बात, आप कहेंगे कि मुबालगा, आप नहीं कहेंगे, आप लोगों को यकीन है, कोई कह सकता है मुबालगा जो नादान है। ये अली बिन अल-मदीनी जैसे साहिब इल्म कहते हैं कि मा अअलमु अहदन मिन लदुन आदम, अल्लाह अकबर, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के आज तक मैं तो किसी को नहीं जानता हूं कि कतब अल हदीस मा कतब यहया इब्न माईन। यहया इब्न माईन ने जो हदीसें लिखने में ज़िंदगी लगाई है, जो वक्त उन्होंने सर्फ किया है, मुझे नहीं पता है कि आदम मिन लदुन आदम, अल्लाह अकबर। ये इसमें मुबालगा आ रहा है, किस माने में बताने के लिए कोई है ही नहीं ऐसे। जो यहया इब्न माईन ने हदीसें लिखी हैं, उनके एक शागिर्द हैं, उनके अकरान में से उनके हम उम्र हैं, मोहम्मद इब्न साद अतबकातुल कुबरा में 3-4 सतरों में उनका तर्जमा हयात लिखा, बहुत ही मुख्तसर। उनके बारे में एक बात उन्होंने ये लिखा यहया इब्न माईन रहमतुल्लाह के बारे में, ये कहा कि कद कान अक्सर किताबत हदीस, ज़िंदगी का बड़ा मामला आपका ऐसा था जो हदीस रसूल लिखने में आपने वक्त निकाला। वरीफा भी इसी में आप मशहूर हैं। यहया इब्न माईन वो कौन जो इन्होंने हदीसें जमा की, हदीस रसूल को लिखा, अल्लाह अकबर। खुद यहया इब्न माईन कहते हैं रहमतुल्लाह, कतबतु बियदी हाज़िही 600,000 हदीस, मैंने अपने इस हाथ से 6,00,000 हदीसें मैंने लिखी हैं, 6,00,000 हदीसें। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह कहते हैं कि यानी बिल मुकर्रर, यानी एक हदीस के जो मुतअद्दिद तुरुक होते हैं ना, मुतअद्दिद तुरुक, यानी यहया इब्न माईन रहमतुल्लाह कहते हैं कि जब तक मैं एक हदीस के यानी 50 तुरुक नहीं जमा कर लेता हूँ, मा अरफना हूँ, 50 तुरुक, ये माना है उसका। मतवाजी हो गया आपको अच्छे अंदाज में। तो यहया इब्न माईन रहमतुल्लाह ने हदीस रसूल लिखने में बड़ी शोहरत पाई आपको। आप कहा करते थे इज़ा कतबता फ़कमिश व इज़ा हदस्ता फ़फ़तिश, जब हदीस रसूल लिखने के लिए बैठो तो उसके सारे तुरुक को जमा कर लिया करो। फ़कमिश, अल-कुमश कहते हैं अरबी ज़ुबान में, यानी जमउ शय मिन हा हुना व हा हुना, जैसे कि इब्न फारस ने कहा रहमतुल्लाह। तो ये माना उसका, व इज़ा हदस्ता फ़फ़तिश,
جب حدیث رسول بیان کرو تو تحقیق کر لیا کرو کہ اس میں کون راوی کیا ہے، کس اعتبار سے ہیں، مطلب حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے، یہ ساری چیزیں کتنی اصولی باتیں ہیں. یحیی بن معین رحمہ اللہ سے متعلق ہم سب جانتے ہیں کہ آپ امام الجرح والتعدیل ہیں. یحیی بن معین رحمہ اللہ سے متعلق دیکھو آپ کتب الستہ کے رجال ہیں، صحیح بخاری سے، مسلم، سنن ابی داؤد وغیرہ، تہذیب الکمال فی اسماء الرجال، کتب الستہ کی روایت کو اکٹھا کیا گیا ہے. آپ صحابہ کے بعد آپ کسی بھی راوی کو دکھا دیجئے جس میں یحیی بن معین کا نام نہ آتا ہو، بہت کم، نہ کے برابر، نہ کے برابر. اسی لیے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جو ہے مطلب ایک شخص ہے، کہا ہا ہنا رجلن، ہا ہنا رجلن، کہا کہ یہاں ایک ایسا شخص ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو اسی کام کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے. ہا ہنا رجلن یعنی انشأہ اللہ، خلقہ اللہ لہذا الشان، ہا ہنا رجلن خلقہ اللہ لہذا الشان، یعنی یہاں ایک شخص ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس شخص کو اسی کام کے لیے پیدا کیا ہے. کس کام کے لیے؟ یظہر کذب الکذابین، جو کذب، جن میں کذب ہے، جو جھوٹے راوی ہیں، ان کی جھوٹ کو واضح کرنے کے لیے ہی اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے. سبحان اللہ، اسی کام کے لیے اللہ نے انہیں خلق کیا ہے. گویا کہ جس طرح سے سورج کا ایک کام ہے، چاند کا ایک کام ہے، رات اور دن کو اللہ نے پیدا کیا اپنے کام میں ہے، ہوا کا اپنا ایک کام ہے، یحیی بن معین کو کس کے لیے اللہ نے پیدا کیا؟ اللہ اکبر. گویا کہ یعنی حدیث رسول کی حفاظت کے لیے، معمولی بات ہے یہ. اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے. ابو حاتم الرازی کہتے ہیں رحمہ اللہ، اذا رأیت البغدادی یحب احمد بن حنبل فاعلم انہ صاحب السنہ، جب کسی بغدادی کو دیکھو اس دور میں، آج کے دور کے اعتبار سے نہیں، کسی بغدادی کو دیکھو احمد بن حنبل سے محبت کرتا ہے، سمجھو کہ وہ صاحب السنہ ہے. وإذا رأيته يبغض يحيى بن معين، اگر کوئی یحیی بن معین سے بغض رکھتا ہے، سمجھ لو کہ فإنه كذاب، کون ہے وہ؟ جھوٹا شخص ہے وہ. بلکہ يضع الحديث، وہ حدیثیں گھڑنے والا ہے وہ. کیوں بغض رکھتا ہے وہ؟ فإنما يبغضه لما يبين امر الكذابين، وہ جو کذاب جو لوگ ہیں ان کی کذب کو واضح کرنے کے لیے ہی وہ، اسی لیے ان سے کوئی نفرت کرتا ہے تو سمجھ لو کہ جو کوئی مبتدع ہے وہ، کوئی حدیث رسول کے معاملے میں جو ہی مطلب وہ غیر ذمہ دار قسم کا آدمی، اس سے آپ اندازہ لگا لے سکتے ہیں. اتنی بڑی بات آپ نے کہی. لیکن یحیی بن معین رحمہ اللہ امام الجرح والتعدیل ہیں، بحیثیت ایک طالب علم ہم کو یہ بھی جاننا چاہیے، جیسے کہ امام ذہبی نے کہا رحمہ اللہ کہ لا ندعی العصمۃ فی ائمۃ الجرح والتعدیل، ائمہ جرح و تعدیل سے متعلق ہم عصمت کی وہ رسول اللہ کی طرح معصوم ہیں، اس طرح سے اللہ نے کہا کہ جو ہے وہ جنتی ہیں، وہ جہنمی ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے کہتے ہوں کہ جو ہے وہ شخص جہنمی ہیں، ہوا من اہل النار، ہوا من اہل الجنہ، اسے رسول اللہ نے کہا، ویسا ائمہ الجرح و تعدیل سے متعلق ہمارا وہ خیال ہے. کہا کہ لا ندعی العصمت فی ائمۃ الجرح و تعدیل، لیکن سمجھ رہے ہیں ایک اور چیز قابل غور ہے، لیکن ہم وہ کیا ہیں؟ کہا کہ اکثرهم یعنی کیا کہتے ہیں اس کو، اکثرهم ثواباً. امام ذہبی رحمہ اللہ نے کہا کہ جس طرح سے کیلکولیٹر ہے ہمارے پاس، آپ دو دو ڈالو چار آئے گا، وہ معصوم ہے کیا رسول اللہ کی طرح صلی اللہ علیہ وسلم؟ لیکن کیسے اعتبار ہے اس پر ہمارا؟ بالکل ویسی ایک چیز ہے. کہا کہ اکثرهم ثواباً واندرهم خطأً، یہ بہت معنی خیز الفاظ ہیں. کہا کہ سبوں کے جو فیصلے ہوتے ہیں کسی کے حق میں، آپ کے فیصلے سب سے زیادہ حق بجانب ہوتے ہیں، غلطی سے سب سے زیادہ پاک ہوتے ہیں. وہ اشدہم انصافا، انصاف کی بات کرتے ہیں، عدل کی بات کرتے ہیں، آپ حق کے سب سے زیادہ قریب ہوتے ہیں. وہ ابعدہم عن التحامل، یعنی بھائی وہ میرا اپنا ہے، وہ میرا سگا دوست ہے، وہ میرے والد ہیں، وہ میرا بیٹا ہے، وہ میرے چاچا کے لڑکے ہیں، وہ میرا پرانا یار ہے، یہ سب ان کے پاس نہیں ہے. لومت لائم کی کبھی پرواہ نہیں کی انہوں نے، اور نہ ہی کسی کے قریب اور کسی بعید کو، یعنی ان سے میری چلتی نہیں ہے، جمتی نہیں ہے، ان سے مجھے جو ہے مطلب علاقہ نہیں ہے. لیکن حدیث رسول کے باب میں ثقت حافظ کہیں گے ان کے بارے میں، سمجھ رہے ہیں اس بات کو؟ ایسی کتنی مثالیں، اس ایک نقطے پر ہم مستقل ایک محاضرہ دے سکتے ہیں دو تین گھنٹے کا، تفصیلی طور پر نقطہ بنقطہ نام لے کر کے، کہ جو ہے یہ اور یہ بات تھی، پھر بھی دیکھو ان کے حق میں کیا کہا انہوں نے، ان کا سگا رشتہ تھا، پھر بھی دیکھو انہوں نے ان کے بارے میں کیا کہیں، دونوں کو جو ہے آمنے سامنے نہیں بٹھا سکتے تھے، لیکن ایک دوسرے کے حق میں کیسے کلمات کہے گئے؟ کیوں؟ حدیث رسول کی بات کے لیے، مبتدعین سے روایتیں لی ہیں، شروط کی بنیاد پر اندازہ لگائیے آپ. تو یہ چیزیں ہیں. تو کہا کہ ابعدہم عن التحامل، یہ چھوٹی موٹی بات نہیں، یہ سب بہت بڑی باتیں ہیں. ایک بات جو امام یحیی بن معین رحمہ اللہ کی زندگی سے متعلق مجھے کہنا ہے آپ کو، بہت ہی بڑی بات، وہ یہ کہ حدیث رسول جسے علوم شرعیہ ہم کہتے ہیں، شریعت کا جو علم ہے، پورے وسیع، پوری وسعت کے ساتھ، وسیع پیمانے پر اللہ رب العالمین نے جن علماء کو دیا ہے، ان میں سے یحیی بن معین بھی ہیں رحمہ اللہ. اس کو نوٹ کرنا چاہیے، سمجھ لیں اس بات کو.
اگر آپ کو اندازہ لگانا ہو تو شیخ البانی کی سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ اور ضعیفہ پڑھیے، خاص کر الصحیحہ پڑھیے، جس میں آپ حدیث رسول کو جو شریعت کا صحیح کہنے کا مطلب کہ شریعت کا حصہ ہے، تو آپ کا جو علم ہے، جو وسعت ہے، جو طرق کو جمع کرتے ہیں، جن کتابوں کا آپ احاطہ کرتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ ایک حکم لگاتے ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے، معمولی بات نہیں ہے نا یہ. یعنی اس کو کہتے ہیں موسوعہ، موسوعہ پورا مطلب ایک احاطہ کر لینا موضوع کا، تو پوری شریعت کا ایک بڑا حصہ یوں سمجھ لیجئے کہ ہم اس لیے کہ کل کہنے کی ہم جرت نہیں کر پاتے ہیں، لیکن ایک بڑا حصہ اللہ رب العالمین نے جن علماء کو عطا کیا ہے ان میں سے یحیٰ بن معین بھی رحمہ اللہ. میں ایک مثال دیتا ہوں، آپ اندازہ لگائیے. علی بن المدینی رحمہ اللہ کا ایک قول ہے بہت مشہور ہے، اور مجھے بڑا یقین ہے کہ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں سب جانتے ہیں اس بات کو، اور بہت اچھی طرح جانتے ہیں. یحیٰ بن علی بن المدینی رحمہ اللہ کہتے ہیں، وہ ان کے معاصر ہیں علی بن المدینی رحمہ اللہ، 234 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. وہ کہتے ہیں کہ نظرت فی الاسناد فاذا یدور علی الستہ، میں نے پورے اسانید پر دیکھا، میں نے پورے احادیث رسول، جو رسول اللہ کی احادیث ہم تک پہنچتی ہیں، کہا کہ وہ 6 لوگوں کے ارد گرد ہی گھومتے ہیں. کتنے لوگوں پر؟ 6 لوگوں پر. کون کون ہیں؟ امام زہری رحمہ اللہ، یحیٰ بن ابی کثیر رحمہ اللہ، قتادہ بن دعامہ سدوسی رحمہ اللہ، ابو اسحاق السبیعی رحمہ اللہ، سلیمان بن مہران العامش رحمہ اللہ، عمرو بن دینار رحمہ اللہ. ان 6 کے نام آپ نے بیان کیے، کہا کہ یہ جو 6 نام ہیں ان پر جو پوری شریعت کا گویا کہ مطلب پورا گھیراؤ انہیں پر ہے. یعنی انہوں نے صحابہ کی جو روایات، جو صحابہ بکھرے ہوئے تھے، سبھوں کی روایت کو انہوں نے اکٹھا کیا، تقریباً انہیں 6 لوگوں پر پوری روایت گھومتی ہیں، پورا احاطہ کیا انہوں نے شریعت کا. اور یہ جو 6 لوگ ہیں، ان 6 لوگوں سے جو اصحاب علم نے ان سے پورا دین کا حصہ لیا ہے، کہا کہ وہ 12 لوگوں میں گھومتی ہو چیز. یہ علی بن المدینی، یہ علی بن المدینی نے بات کہی. آپ دیکھیں کتاب الجرح و تعدیر ابن ابی حاتم الرازی کی، اس میں یہ بات تو تقریباً کئی جگہ پر ملے گی آپ کو. یعنی جس فرد کا نام میں ابھی لیا ہوں میں، یا اور لینے والا ہوں، سبوں کی زندگی میں وہ قول ملے گا علی بن المدینی کا رحمہ اللہ. کہا کہ وہ 12 لوگوں پر گھومتی ہے. کہا کہ اس میں سے ایک سعید بن ابی عروبہ، بہت معروف، معروم ہے نا آپ کو سعید بن ابی عروبہ، 156 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. معمر بن راشد الازدی، 154 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. شعبہ بن الحجاج، 160 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. اور انہوں نے نام لیا حشیم نہیں، اس سے پہلے نام لیا تھا انہوں نے حماد بن سلمہ، 167 ہجری سنہ وفات ہے. اور اسی طرح سے سفیان ابن سعید الثوری، سفیان ابن عیینہ. کہا کہ یہ تو 6 ہو گئے، پھر ان کے بعد پھر 6 کون؟ عبداللہ بن مبارک، ابو عوانہ، الوضاح بن عبداللہ الیشکری، اسی طرح سے جو ہے یعنی حشیم ابن بشیر، 183 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. کمومش آگے پیچھے کچھ ان لوگوں کا انتقال ہوا ہے. یحیٰ ابن آدم، بہت معروف شخصیت، ان کی زندگی پڑھ کے دیکھیں آپ. یحیٰ ابن ابی زائدہ، بہت معروف شخصیت. یہ سب بڑے بڑے اصحاب علم ہیں، امام وکیع رحمہم اللہ اجمعین. ان سب اصحاب علم کے 12 لوگوں کے انہوں نے نام لیے، امام مالک کا، امام اوزاعی کا، دو نام چھوٹ گئے تھے، ان سب اصحاب علم کے نام لیے ہیں. یہ سب جو ہے وہ 6 علماء سے انہوں نے پھر وہ سارا علم یہ 12 لوگوں کے درمیان آ کر کے منقسم ہوتا ہے. یعنی وہ سارا علم شریعت کا ان لوگوں کے پاس موجود تھا. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جو احادیث کو بیان کرنے میں انہی کی زیادہ نام ملتے ہیں. کہا کہ فصارا علم هؤلاء جميعهم الى يحيى بن معين، الله اكبر. علی بن المدینی کہتے ہیں ان سب 12 اصحاب علم کا جو علم ہے وہ یحیٰ بن معین کے کھاتے میں آ گیا باذن اللہ تعالی، یحیٰ بن معین رحمہ اللہ کے پاس. یعنی جتنی بھی مرویات ہیں، جتنی بھی روایت ہیں شریعت کے کسی بھی باب سے متعلق ہوں، سبھوں کا علم اللہ رب العالمین نے آپ کے پاس موجود، اور آپ اس کے پاس اس کو لکھ کر کے رکھے ہوئے تھے. آپ یحیٰ بن معین رحمہ اللہ کی بات کر رہا ہوں، چھوٹی موٹی بات ہے. امام ذہبی رحمہ اللہ نے پھر اس کے نیچے علی بن المدینی کا قول نقل کرنے کے بعد پھر نیچے کہا کہ پھر یحیٰ بن معین اس میں اکیلے نہیں ہیں، اس میں احمد بن حنبل ہیں، ابو بکر بن ابی شیبہ ہیں، امام ابو داؤد ہیں، ابو زرار رازی ہیں، ابو حاتم الرازی ہیں، اور جو ہے اور کون ہیں، یعنی اسحاق بن راہوی ہیں، اور ساتھ میں انہوں نے جو نام لیا تھا امام نسائی کا نام لیا، محمد بن نصر المروزی، جو 202 ہجری سنہ ولادت ہے ان کا، 202 ہجری، امام مسلم سے بھی 2 سال بڑے ہیں وہ، لیکن 294 ہجری میں انتقال ہوا ان کا، بہت لمبی عمر اللہ نے آپ کو عطا کی. محمد بن نصر المروزی، پھر اس کے بعد کہا کہ جو ہے ابن خزیمہ اور ابن جریر الطبری. یہ لکھنے کے بعد بہت ہی درد کے ساتھ امام ذہبی نے لکھا، ثم شرع العلم ينقص قليلا قليلا فلا حول ولا قوه الا بالله. پھر دھیرے دھیرے علم یعنی کتابی شکل میں آ گیا، جو سینوں میں جو ایک فرد کے سارا علم موجود تھا ایسے افراد پھر مل نہیں پائے. یہ بات امام ذہبی رحمہ اللہ نے کہی. تو یحیٰ بن معین کی شخصیت کا اندازہ لگائیے کہ ان اصحاب علم میں سے ہیں جن کے پاس موسوعہ تھا ان کے پاس. آج جو ہمارے پاس اتنا بڑا مکتبہ ہے، کہا کہ مکتبہ نے ایک فرد، سمجھ رہے ہیں، کسی کے پاس مکتبہ ہونا، کسی کے پاس یحیٰ بن معین ہونا، یہ دونوں میں کوئی فرق نہیں. میں جذبات میں نہیں کہہ رہا ہوں، بڑی دیانتداری سے کہہ رہا ہوں. آپ اندازہ لگائیے، خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اپنی سند سے اس واقعے کو نقل کیا کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہتے تھے کہ کل حدیث لا يعرف یحیٰ بن معین فلیس بحدیث ثابت. اللہ اکبر، کون کہہ رہے ہیں؟ خود ایک موسوعہ ہیں وہ،
امام اہل سنہ احمد بن حنبل رحمہ اللہ خود اس درجے کے ہیں, کلو حدیث لا یعرف یحیی بن معین فلیس بحدیث, اے ثابت, یعنی وہ حدیث حدیث ثابت نہیں, وہ رسول اللہ کی حدیث نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. چھوٹی موٹی بات ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہتے تھے کہ السماع یعنی سماع الحدیث مع یحیی بن معین شفاء فی الصدور, ایسے کہتے ہیں آپ. یعنی یہ چھوٹی موٹی بات نہیں, بہت بڑی بات ہے جو میں کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے پاس ایک صاحب آئے اور آ کر کے کہا کہ دیکھو یہ میرے احادیث کا مجموعہ ہے, اس میں ذرا چیک کر لو صحیح اور ضعیف کیا ہے, دیکھ لو. کہا کہ علی کا بھی ابی زکریہ, ابو زکریہ کے پاس جاؤ یعنی یحیی بن معین کے پاس, فإنه یعرف الخطأ, وہ جانتے ہیں, ان کے پاس جاؤ. امام احمد بن حنبل کہہ رہے ہیں, اندازہ لگائیے آپ. ایک مرتبہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ بصرہ گئے تھے اکیلے, اکثر دونوں ہی جاتے تھے. گئے بصرہ, وہاں پر کچھ معاملہ ایسا آ گیا احادیث کا. آپ نے کہا کہ لیتھا ہنا یحیی بن معین, کاش یہاں پر یحیی بن معین ہوتے. کسی نے کہا کہ ما تصنع بھی, ان کے ہونے سے آپ کو کیا ہوگا. کہا کہ فإنه یعرف الخطأ, اللہ اکبر, وہ ہوتے تو بہت اچھا ہوتا. کہنے والے کون شخص ہیں وہ بھی ذرا اندازہ لگائیے آپ, کس دور کی بات چل رہی ہے وہ بھی اندازہ لگائیے, تب جا کے بات معلوم ہوتی ہے. ورنہ جو ہے لوگ عمومی طور پر یحیی بن معین ولا فلا نام لیتے ہیں تو ہم جیسے بچوں کو رکھے دھولنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بہت بڑی جو ہے مطلب جو ہے یعنی ہم سمجھتے ہیں کہ سوء فہم ہے یا غیر موفق ہیں, محروم ہیں لوگ, سمجھ نہیں پاتے ہیں بات کی تہ میں جا کر کے. تو یہ یحیی بن معین ہے رحمہ اللہ, جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو علم حدیث سے اتنا نوازا تھا. ایک میں آخری میں دو تین باتیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں ہلکی پھلکی. ایک اہم بات جو میں تقریباً کہتا ہوں, ہر کلاس میں کہتا ہوں, بلکہ ہر موقع پر کہتا ہوں, ہر چھوٹی موٹی بات جب بھی آتی تب کہتا ہوں, ہر درس میں کہنے کی کوشش کرتا ہوں. دیکھیں کتنی بڑی بات ہے, حافظ ابن حبان رحمہ اللہ نے کتاب الثقات, ہمارے پاس جو تقریب الثقات تھے نا اس میں بھی دیکھ سکتے آپ, کتاب الثقات میں نے وہیں سے نقل کی, تقریب الثقات سے. یحیی حافظ ابن حبان رحمہ اللہ 254 353 ہجری سے وفات ہے آپ کا, 354 ہجری. وہ کہتے ہیں حافظ ابن حبان رحمہ اللہ یحیی بن معین رحمہ اللہ کے بارے میں کہ کان رحمہ اللہ من اہل الدین والفضل. کیا کہتے ہیں؟ آپ صاحب علم, آپ دیندار, عالم دین ہیں. اس کے بعد کیا کہا معلوم؟ وکان ممن رفض الدنیا فی جمع السنن, حدیث رسول کو لکھنے میں, پڑھنے میں, پڑھنے پڑھانے میں, دین کی خاطر, اللہ کے دین کو پڑھنے پڑھانے کے لیے وہ ان حضرات میں سے ہیں. ممن رفض الدنیا, جنہوں نے دنیا کو پیچھے کر رکھا تھا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ آج کتنی ایسی تعداد ہے جن کے ہاتھوں میں فضیلت کی سند ہے, مرعوب ہیں دنیا سے, سمجھتے ہیں کہ ہماری سیلری اچھی ہو, ہمارے کپڑے اچھے ہوں, ہماری گاڑی اچھی ہو, تبھی ہم دنیا کے بالکل قدم بقدم چل سکتے ہیں. سمجھتے ہیں نہیں سمجھتے ہیں؟ یہ سوچ کی کھوٹ ہے, یہ سوچ کی غلطی ہے. یہ ہم پیچھے جا رہے ہیں, ہم آگے نہیں جا رہے ہیں. ہم یہ ان علماء میں سے ہیں, کان ممن رفض الدنیا فی جمع السنن, پھر کیا ہوا؟ حتی صار عالما یقتدى فی الاخبار و اماما یرجع الیہ فی الاثار, ایسے کہا آپ نے. اللہ اکبر, حدیث رسول کی خاطر دنیا کو چھوڑا انہوں نے. کیا یہ بات ہمیں ابھی بھی سمجھ میں نہیں آتی ہے؟ ابھی بھی تردد ہے, ابھی بھی شک ہے. یحیی بن معین کا آج انتقال ہو گیا, آج کون ہے آپ اندازہ لگائیے. کیا چیز تھی ان کے پاس؟ پیسہ تھا ان کے پاس. انفقہ کلہ علی الحدیث حتی لم یکن عندہ نعل یلبسہ, یہ بات نہیں ہے ہمارے پاس سامنے. تو یہ ہماری آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے. اور یحیی بن معین رحمہ اللہ کی زندگی میں سے ایک بات یہ تھی. ایک اور بات یہ ہے کہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے جو مفصل ترجمہ حیات آپ کے بارے میں لکھا, ایک بات یہ بھی لکھی کہ آپ ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ اول برکت الحدیث افادتہ, یعنی حدیث کی برکت کا پہلا حصہ یہ ہے کہ افادہ, آپ اس کو پہنچائیں. اس وجہ سے نہیں کہ جمعہ کا خطبہ ہو تو اس کے لیے اتنا پیسہ, ایک درس ہو اس کے لیے اتنا پیسہ, مجھے وہاں نہیں پڑھانا ہے وہاں پڑھانا ہے, کیوں وہاں زیادہ پیسہ اور یہاں کم پیسہ, مجھے وہ نہیں کرنا ہے کیوں اس پر کون پیسہ دے گا. یہ کون سی سوچ ہے یہ بتائیے؟ ہمارے پاس شریعت ہے کیا؟ سبحان اللہ, اللہ نے ہمیں پیسوں کی خاطر ملی یہ چیز سب چیزیں؟ اللہ نے نوازا نہیں ہے ہم کو کہ ہم نے پیسے خرچ کیے اس لیے شریعت کا علم ملا؟ نہیں, اللہ کی دین ہے یہ, اللہ کی نعمت ہے یہ, اس کو للہ کرنا چاہیے. یعنی بالکل اس کنویں کی طرح ہونا چاہیے کہ لوگ جب بھی آئیں ہم سے پانی لے کے جاتے رہیں, بلکہ ہمیں ایسی شکل ہونی چاہیے کہ لوگوں کو ہم اظہار کرنا چاہیے کہ ہمارے پاس ہے پانی, لے کے جائیے, سیراب ہوئیے. قیمت نہیں ہے اس کی, کوئی قیمت نہیں. ہاں قیمت اس کی ہونی چاہیے کہ احساس ہو ان کو کہ ہم کیا دے رہے ہیں آپ کو, کیوں دے رہے ہیں آپ کو, کس وجہ سے دے رہے ہیں, یہ وقت کیوں صرف کیا جا رہا ہے, اس کا احساس دلانا چاہیے. لیکن اس کی قیمت, اس پر اپنا جیب بھرنا, اس پر اپنے گھر چلانا, اس پر اپنے چولہے جلانا, سبحان اللہ, یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے. کہ اول برکت الحدیث افادتہم. یحیی بن معین رحمہ اللہ کا ایک تقویٰ دیکھیے آپ, ان کی تقویٰ سے متعلق ایک بات دیکھیں. یعنی علی بن یعنی جو احمد بن ابو احمد بن عدی رحمہ اللہ ہیں, وہ اپنی کتاب الکامل فی ضعفاء الرجال میں اپنی سنہ سے ایک واقعہ انہوں نے نقل کیا ہے کہ علی بن المدینی یحیی بن معین رحمہ اللہ,
انہوں نے ایک مرتبہ کہا کہ اِنَّا لَنَطْعَنُ عَلَى قَوْم، ہم یعنی ایسے افراد پر گفتگو کر رہے ہیں ترہ تعدیل سے متعلق کہ وہ ثقہ ہیں، وہ جو ہے مطلب لا بأس بھی یا وہ ضعیف ہیں، ہم ایسی قوم سے متعلق بھی گفتگو کرتے ہیں کہ جس کے بارے میں ہمارا یقین ہے کہ لَعَلَّهُمْ حَطُّوا رِحَالَهُمْ فِي الْجَنَّةِ من اکثر من 100 سنہ، کہ جب آج میں گفتگو کر رہا ہوں فلاں اور فلاں راوی پر اور مجھے یقین ہے اور مجھے اس بات کا اندازہ ہے، بہت ممکن ہے کہ وہ آج سے 200 سال پہلے ہی جنت میں چلے گئے ہوں گے، لیکن آج ہم ان پر گفتگو کرتے ہیں، یعنی مطلب یہ کہ ان کی صالحیت، ان کی دین، ان کا دین اور ان کے ایمان، ان کے مسلمان ہونے کی وجہ سے وہ جنت میں چلے گئے ہوں گے، ہم نے گفتگو کی کس کس وجہ سے؟ حدیث رسول کی حفاظت کے لیے، لیکن کہا کہ ہمارا یہ احساس ہے کہ ہم نے ایسی قوم پر بھی گفتگو کر رہے ہیں کہ لعلکم حتوا رحالکم فی الجنہ من اکثر من 100 سنہ، یہ بات جو ہے انہوں نے اپنے تلامذہ سے بات کہی، ان میں سے ایک صاحب تھے ابن مہراوی، محمد ابن ابی بکر مہراوی، وہ کہتے ہیں کہ میں یہ بات علی بن یحیٰ بن معین سے سنا رحمہ اللہ، سننے کے بعد میں جو ہے ایک مرتبہ یعنی عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی ان کے پاس گیا، فدخلت علیہ فکان یقرأ علی الناس الجرح والتعدیل، کتاب الجرح والتعدیل لوگوں کو پڑھ کے سنا رہے تھے، کتاب نہیں ان کی 8 جلدوں میں کتاب الجرح والتعدیل، وہ پڑھ کر کے سنا رہے تھے، میں نے یحیٰ بن معین رحمہ اللہ کا یہ قصہ ان کو سنایا، کہتے ہیں کہ سننے کے بعد ارتعدت یدا، دونوں ہاتھ کپانے لگے ان کی، کتاب گر گئی، فجعل یبکی، رونے لگے وہ، یعنی میں تو کتاب الجری و تعدل لوگوں کو پڑھ کے سنا رہا ہوں، کون راوی کیا ہے، کس سے کیا چوک ہوئی ہے، کس کا کیا درجہ ہے، میرے والد نے کیا کہا، ابو ذر رازی نے کیا کہا، انہوں نے کیا کہا، اور اس واقعے کو سن کر کے ایک دم ہیبت طاری ہو گئی ان پر، یعنی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے اہل علم کا ایک مشغلہ، ایک شوق، ایک دلچسپی نہیں تھی کہ وہ ایسے اور وہ ایسے اور ایسے، دین کی بنیاد پر دیانت داری، حدیث رسول کی حفاظت کے لیے، یحیٰ بن معین رحمہ اللہ کا جب انتقال ہوا، جانتے ہیں نا آپ، یعنی 233 ہجری میں انتقال ہوا، ابھی کون سا مہینہ چل رہی ہے، ذوالقعدہ کی کیا تاریخ ہے، 20 تاریخ، کم و بیش ذوالقعدہ کی 24 یا 23 تاریخ کو انتقال ہوا آپ کے، 7 دن باقی تھے ذوالقعدہ کے، اسی وقت میں انتقال ہوا آپ کا، یعنی وہ مدینہ گئے تھے حج کے لیے، زندگی میں کئی حج کیے تھے انہوں نے، آخری حج کے لیے مدینہ گئے، حج کے لیے نکلے، مدینہ میں تھے، اور مدینہ کو ابھی نکلنے کے لیے کچھ دن باقی تھے، ہمیں حج کے لیے جا رہے تھے مکے کو، اس سے پہلے مدینہ میں انتقال ہو گیا آپ کا، تو یحیٰ بن معین رحمہ اللہ کا جب مدینہ میں انتقال ہوا، یعنی ذوالقعدہ ہی کا مہینہ آتا 233 ہجری، اور بقی میں آپ مدفون ہیں، تو جب آپ کا انتقال ہوا، واللہ کہہ رہا ہوں میں نے بہت کنٹرول کر رہا ہوں اپنے آپ پہ، بہت مطلب نہیں سمجھ رہے، سکت نہیں ہے پھر بھی، مطلب آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں اور دل تو بالکل نرم پڑ چکا ہے، میں نے اس کو کئی مرتبہ پڑھا تو مطلب برداشت نہیں کر پایا، مطلب کنٹرول نہیں کر سکا میں، جب آپ کا انتقال ہوا تو بنو ہاشم نے آپ کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چارپائی نکالی، لوگوں نے اعتراض کیا کہ بھائی کیوں نکال رہے ہیں اللہ کے رسول کی چارپائی، کہا کہ اللہ کے رسول کے حدیث ہی کے لیے تو جیے نہ یہ، یہ زیادہ حق رکھتے ہیں کہ اس پر ان کو لٹایا جائے اور اس پر غسل دیا جائے ان کو، اللہ اکبر، سبحان اللہ العظیم، سمجھ رہے ہیں آپ اس بات کو، یعنی وہ اللہ کے رسول کا وہ شریر نکالا گیا، وہ آپ کی چارپائی نکالی گئی، اس میں آپ کو لٹایا گیا اور آپ کو غسل دیا گیا آپ کو، اور جب آپ کو غسل دیا گیا تو پھر آپ کو جب جنازہ لے کر جانے لگے تو وہاں ایک صاحب تھے جن کا نام تھا ابراہیم ابن المنذر، 336 ہجری سے وفات ہے ان کا، ان پر بھی کلام کیا ہے احمد بن حنبل نے رحمہ اللہ، تو خلق قرآن کے مسئلے کو لے کر کے، تو ابراہیم ابن المنذر رحمہ اللہ یہ لوگوں میں اعلان کرتے تھے کہ جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے محافظ کے جنازے میں شریک ہونا چاہتا ہے وہ ابھی شریک ہو جائے، من اراد ان یشہد فی جنازۃ المأمون علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلیشہد، اللہ اکبر، میں بتایا نا آپ کو، ہمارے ہم آج کا سوچتے ہیں، اللہ کے دین پر کام کرنے والوں کا جب انتقال ہوتا ہے نا تو اللہ رب العالمین کے ساتھ بڑا اعزاز کا معاملہ کرتا ہے، جب آپ کا انتقال ہو تو اعلان، حدیث رسول کی محافظ کے جنازے میں کوئی شریک ہونا چاہتا ہے وہ یحیٰ بن معین کے جنازے میں شریک ہو جائے، اللہ اکبر کبیرہ، کتنی بڑی بات ہے، ایک صاحب ہیں وہ ان کا جنازہ لے کر کے جاتے تھے تو ان کے سامنے سے جا رہے تھے، کہا ھذا ھو الذی ینفی الکذب عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بھئی یہی ہیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جھوٹ کی نفی کرتے رہے، حدیث رسول میں صحیح اور ضعیف کی تمیز کرتے رہے، یہی ہیں، اللہ اکبر، جب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا جنازہ لے کر جا رہے تھے نا تو عبداللہ بن عمر نے کہا کہ ھذا حافظ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ رسول اللہ کی حدیثوں کے حافظ ہیں، یہ کون کہا، عبداللہ بن عمر نے، معمولی بات نہیں، یہ سب جو ہے نا بہت بڑی بات ہے، اسی لیے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ قولوا لأهل البدع بیننا وبینکم یوم الجنائز، ہمارے اور تمہارے درمیان یوم الجنائز، جس دن جنازے اٹھیں گے نا تمہارے اور ہمارے، بات صرف کثرت کی نہیں ہے،
اس اعزاز کی، اس مقبولیت کی، اس شرف کی ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی وہ عطا فرماتے ہیں. دیکھیں مسلمان مسلمان ہیں، من جو بھی من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، لیکن جو جو من جمع السنہ، من نشر السنہ، من حفظ السنہ، من امر بالمعروف، من نہا عن المنکر، سمجھ رہے ہیں، جو اللہ کے لیے جیتا ہے، جو اللہ کے لیے مرتا ہے، اس کے لیے کیا ہوگا؟ اس کا جنازہ بھی عام مسلمان کی طرح ہوگا؟ ابداً، کبھی نہیں ہو سکتا اسے. تو یہ یحییٰ بن معین کی عظیم شخصیت ہے رحمہ اللہ. ان کی شخصیت کو پھر نام، نسب، کہاں کے، کیسے، کتنی عمر میں پیدا ہوئے، کتنی عمر میں انتقال ہوا، 75 سال کی عمر میں انتقال ہوا، یہ ایک کہانی سنانے کے لیے نہیں، یہ میری اور آپ کی زندگی بدلنے کے لیے، سوچ بدلنے کے لیے، ہماری طبیعت میں اٹھان آنے کے لیے، ہم حدیث رسول کے لیے جئیں، شریعت کے لیے جئیں. ایک نسل ہے ہم، اب آنے والی نسل کے لیے، آنے والے لوگوں کے لیے دین کون فراہم کرے گا ان کو، کون دے گا ان کو؟ ایک دین کو، ایک شریعت کو نئی نسل میں منتقل کرنے والے افراد ہیں ہم. تو ہماری سوچ سب سے دیگر کو ہونی چاہیے، سب سے الگ ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین یحییٰ بن معین سے راضی ہو، اللہ رب العالمین انہیں اعلیٰ درجہ عطا فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان اصحاب علم کے نقش قدم پر چلنے اور اپنی زندگی کو اللہ کے دین کے لیے خالص کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.